प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। ये जमात है पांचवी और मज़मून है उर्दू। हम पढ़ रहे हैं गुरु नानक देव जी। आज हमें यहाँ से पढ़ना है, सफ़र नंबर है 77 यानी 77। कशिर पुर वनोस 77। गुबरियो तु कड़ू पन किताब तो थोयु पानस ब्रोह कन बु पारे तु पड़ू थोयु नज़र। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وہ اکثر چپ چاپ بیٹھے رہتے اور دنیا کی باتوں پر غور کرتے گیان دھیان اور دین دھرم کی باتوں سے ان کی دلچسپی بڑھتی ہی گئی ان کے دل پر یہ بات نقش ہو گئی کہ دنیا چند روز کی ہے یہاں کی ہر شے فانی ہے اس کا کچھ بھروسہ نہیں اس کا پیدا کرنے والا ایک ہی اس کا پیدا کرنے والا ہی ہمیشہ باقی رہے گا انہوں نے گھر بار چھوڑ کر فقیری کی راہ لے لی باپ نے سمجھانے کے لیے مردانہ نام کے ایک مسلمان گوئے کو بھیجا لیکن مردانہ خود گرو نانک کا چیلا بن گیا گرو نانک بالا اور مردانہ کے ساتھ آس پاس گھوم گھوم کر لوگوں کی نصیحت کرتے اور کہ خدا ایک ہے وہی سب کا پیدا کرنے والا ہے اس کے لیے سب برابر ہیں چاہے کوئی بھی مذہب مانو مگر نیک کام کرو تاکہ خدا کے سامنے شرمندہ نہ ہو اس طرح ہوتے ہوتے ان کو سب گرو نانک کہنے لگے دپان گوبرو یوم یوس یو گرو نانک اوس ایل یو صرف اس لکن پیٹ یو پونس کران خرچ ضرورت مندن پیٹ اس پونس کران خرچ امس کریا خاندر تے مگر یو پھیور نہ ام نش باز کی خاندار نے تے سمجھایا یو مگر امس پیٹ پیو نہ کہا اثر یہ اس اکثر روزان چھپ کرت یہ اس صرف کیا دنیا تو دنیا چن کتھن پیٹ آسان گور کران گیان دھیان تو دین دھرم چن کتھن پیٹ لوگ یہ دلچسپی بڑھاونی یعنی امس لگ زیادہ پہمت لوگ یہ ات کن دلچسپی ہاونی امس اہندس دلس پیٹ بیٹھ یہ کت نقش یعنی چھاپ کتھ اہندس دلس پیٹھ کہ دنیا اس یہ کیسن دہن ہند یہ چیز دنیا من سہ ختم گھن واجن سہ مٹن واجن تر فان گھن وول یعنی فانی ہے مٹنے والی ہے ختم ہونے والی ہے یہ دنیا من چیز سہ اک نت اک دہ ختم گھن وول اس کا کچھ بھروسہ نہیں ہے یت دنیا پہ بھروس کر گھس ختم اس کا پیدا کرنے والا ہی بس ہمیشہ باقی رہے گا یعنی پیدا کرن وول کس دنیا کس پیدا کرن وول خدا صب اللہ تعالیٰ سی یوت روز باقی باقی روز نا کہن چیز انہوں نے گھر بار چھوڑ کر فقیری کی راہ لے لی ہمو ترو گھر بار اتی ہم بنے فقیر درائے ہم اللہ تعالیٰ سن بات مل باپ نے سمجھانے کے لیے مردانہ نام کے ایک مسلمان گوئی کو بھیجا مل دس اخ نفر مسلمان اس یمس اس مردانہ ناؤ یہ اون مگر مردانہ اس بنیا ام سند چیلا گرو نانک بالا اور مردانہ کے ساتھ آس پاس گھوم گھوم کر لوگوں کی نصیحت کرتے کہ خدا ایک ہے وہی سب کا پیدا کرنے والا ہے گرو نانک بالا تو بھی مردانہ ام اس ترنوائی اور یور یم آس پاس گام اس آس پاس لکھ اس امن اس امن اس اور یور پھیرات امن اس سمکھا امن اس نصیحت کران امن اس سمجھاوان کہ خدا چھ اکوئی سوئی چھ سارنے ہند پود کرن وول سوئی چھ خالق تو سوئی چھ مالک اس کے لیے سب برابر ہیں خدا اس نش تمام لک برابر تمس نش کان بوڑ تو نش کان لکٹ نش کان کرہن تو نش سفید نش کان امیر تو نش غریب چاہے کوئی بھی مذہب مانو یہ اس ونان لکن کہ تھی اگر کان تہ مذہب مانو مگر نیک کام کرو تھی نیک کام کرو نیک خدا سنز وت پہ پکو خدا صبس نش مہ گھو تاکہ خدا صبس نش مہ گھو پگہ شرمندہ کی اس طرح ہوتے ہوتے
اون کو سب گرو نانک کہنے لگے اتھ پٲٹھۍ پیٚو أمِس ناو گرو نانک یعنی سٲری لُکھ لٔگۍ أمِس کیٛاہ وَننہِ گرو نانک تہٕ گوٚبریو اَسہِ پوٚر یوٚتَتھ تام یہِ اِنشاء اللہ پَگاہ پَرو أسۍ یہِ اَمیُک لاسٹ پیراگراف تہٕ تُہۍ کٔرۍزیو کٲم یَتھ دیٖزیو تعلیٖم کُنہِ جایہِ ما آسیو مُشکِلات تہٕ مےٚ ؤنۍزیو گوٚبریو بِہِو رۄبَس حوالہٕ